جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب کا وقت آن پہنچا تو حضرت نوح نے اپنے بیٹے کے بارے میں اللہ سے دعا کی، اے پروردگار، آپ نے مجھ سے میرے اہل کی بخشش کا وعدہ فرمایا ہے، تو میرا یہ بیٹا بھی میرے اہل سے ہے اور وہ غرق ہو رہا ہے۔ تو اللہ نے جواب دیا کہ وہ تیرے اہل سے نہیں، یعنی جن کی نجات کا میں نے وعدہ کیا تھا وہ ان میں سے نہیں ہے، کیونکہ ہم نے کہا تھا اپنے اہل کو سوار کر، مگر وہ جن کی نسبت میرے عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے، یعنی کافر، لہٰذا تیرا بیٹا قنیان یام تیرے اہل میں سے نہیں ہے، تو اس کے متعلق یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ یہ غرق ہو کر رہے گا اور اپنے کفر کا مزہ چکھے گا۔ اس وجہ سے قسمت اس کو اہل ایمان قافلے سے نکال لائی اور اپنے کفر کے گروہ کے ساتھ غرق ہو گیا۔ پھر اللہ نے فرمایا، اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اپنے گروہ کے ساتھ اتر۔ جب پانی زمین سے اتر گیا اور اس میں چلنا پھرنا ممکن ہو گیا تو پھر اللہ نے حکم دیا، کشتی سے اتر جاؤ، جو بہت دور مسافت طے کر کے جودی پہاڑ پر رک چکی تھی، اور یہ پہاڑ جزیرے کی زمین میں مشہور ہے۔ اور یوں فرمایا کہ ہماری طرف سے سلامتی کے ساتھ، یعنی آپ پر اور جو امتیں بعد میں پیدا ہوں گی، آپ کی اولاد سے سب پر سلامتی ہوگی، اس لیے کہ جو بھی اپنے ساتھ دوسرے مومنین تھے کسی کی نسل آگے نہیں چلی۔ یہ تمام روئے زمین کی آل اولاد حضرت نوح کی نسل ہے۔ اللہ نے بھی یوں فرمایا کہ ہم نے نوح کی ذریت کو بنا دیا کہ وہی باقی رہنے والے ہیں، تو جو بھی آج روح زمین پر انسان آباد ہیں وہ حضرت نوح کے تین لڑکوں میں سے کسی ایک کی اولاد ہیں، وہ یہ ہیں، سام، حام اور یافس۔ اور حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سام عرب کے باپ ہیں اور حام حبشہ کے باپ ہیں اور یافس روم کے باپ ہیں، یعنی ان علاقوں کی نسلوں کے باپ ہیں۔ عمران بن حسین بھی روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے مثل فرمایا۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کے تین فرزند تھے، سام، حام اور یافس، اور بقیہ تمام دنیا کی اولاد ان تین میں سے ہے۔ پس سام کی اولاد عرب فارس روم والے ہیں اور یافس کی اولاد ترکی سقابلہ والے اور یاجوج ماجوج ہیں، اور حام کی اولاد قبطی، سوڈانی اور تاتاری ہیں۔ اور ایک قول یہ بھی ہے کہ حضرت نوح کے یہ تین فرزند نوح علیہ السلام کے ہاں طوفان کے بعد ہی پیدا ہوئے، اور طوفان سے پہلے قنیان تھے جو غرق ہو گیا تھا، اور ایک اور لڑکا تھا عابد جو اپنی موت خود مر گیا تھا۔ لیکن صحیح یہ ہے کہ تینوں لڑکے ماں اپنی عورتوں اور اپنی والدہ کے کشتی میں موجود تھے، اور تورات میں اس کی وضاحت ہے، اور یہ بھی مذکور ہے کہ حام نے کشتی میں اپنی بیوی سے مباشرت کی تھی۔ تو حضرت نوح علیہ السلام نے ان کے لیے بد دعا کی کہ ان کی اولاد پوری صورت پیدا ہو، تو پھر اس مباشرت سے ایک لڑکا پیدا ہوا اور وہ سوڈانیوں کا باپ بنا، اس کا نام بھی قنیان تھا۔ اور ایک قول یہ بھی ہے کہ حام نے اپنے والد کو سوتے ہوئے دیکھا اور ان کے ستر سے کچھ کپڑا اٹھا ہوا تھا، تو حام نے اس کو ڈھکا نہیں اور بھائیوں نے ڈھک دیا۔ تو پھر حضرت نوح علیہ السلام نے اس کے لیے بد دعا کی کہ اس کی اولاد اس سے تبدیل ہو جائے اور اس کی اولاد اس کے بھائیوں کے غلام بنے۔ تو پھر اس کے ہاں سوڈانی نسل کی پیدائش ہوئی۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عیسیٰ کے حوارین نے ان سے کہا کہ کیا ہی اچھا ہو، آپ ہمارے لیے ایک ایسے آدمی کو زندہ فرمائیں جو ہم کو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے متعلق بتائے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ مٹی کے ایک تودے کے قریب آئے اور مٹی کی ایک مٹھی بھر کر فرمایا کہ تم یہ جانتے ہو یہ کس کی مٹی ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتے ہیں۔ تو حضرت عیسیٰ نے فرمایا کہ یہ قاب حام بن نوح کی مٹی ہے۔ روی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد حضرت عیسیٰ نے مٹی کے تودے پر لاٹھی ماری اور کہا کہ اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جا، بس وہ اپنے سفید بالوں سے مٹی جھاڑتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ حضرت عیسیٰ نے پوچھا، کیا تو ایسی حالت میں مرا تھا؟ اس نے فرمایا، نہیں، میں تو جوانی کی حالت میں مرا تھا، لیکن ابھی ابھی میں یہ سمجھا کہ قیامت برپا ہو چکی ہے جس کے خوف سے میں بوڑھا ہو گیا۔ تو حضرت عیسیٰ نے کہا کہ ہمیں حضرت نوح کی کشتی کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کرو۔ اس نے کہا کہ حضرت نوح کی کشتی کی چوڑائی 600 گز تھی اور لمبائی 1200 گز تھی، اور اس میں تین منزلیں تھیں۔ پہلی منزل میں عام جانور اور جنگلی جانور تھے، دوسری منزل میں انسان تھے، اور تیسری منزل میں پرندے تھے۔ جب کشتی میں جانوروں کی لد وغیرہ جمع ہو گئی تو اللہ جل شانہ نے حضرت نوح کی طرف سے وحی بھیجی کہ تم ہاتھی کی دم پکڑ کر جھنجھوڑو۔ حضرت نوح نے جب اس کی دم کو جھنجھوڑا تو اس میں سے مذکر مونث خنزیر پیدا ہو گئے،
اور فوراً لید اور غلاظت کی طرف لپکے۔ پھر جن چوہے نے کشتی کی ٹانکوں کو کاٹنا شروع کر دیا تو اللہ نے حضرت نوح کی طرف سے وحی بھیجی کہ تم شیر کے نتھروں پر مارو۔ انہوں نے شیر کے نتھروں پر مارا، وہاں سے بلی اور بلا نکلے جو چوہے کی طرف جھپٹے۔ حضرت عیسیٰ نے اس شخص سے کہا کہ حضرت نوح کو کیسے معلوم ہوا کہ تمام شہر غرق ہو چکے ہیں؟ اس شخص نے جواب دیا کہ حضرت نوح نے ایک کوے کو بھیجا کہ وہ زمین والوں کے حقائق معلوم کر کے لائے، تو کوے نے جیسے ہی مردار لاشوں کی طرف دیکھا تو ان پر ٹوٹ پڑا، تو حضرت نوح نے اس کے لیے بد دعا کی کہ وہ ہمیشہ خوف میں مبتلا رہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ انسانوں سے گھبراتا ہے اور آج تک کسی گھر میں اپنا ٹھکانہ نہیں بنا سکا۔ اس شخص نے آگے کہا کہ پھر حضرت نوح نے ایک کبوتر کو خبر لینے کے لیے بھیجا تو وہ اپنی چونچ میں ایک زیتون کا پتا اور اپنے پاؤں میں کیچڑ لایا۔ اس سے حضرت نوح کو معلوم ہوا کہ تمام شہر غرق ہو چکے ہیں، تو حضرت نوح نے کبوتر کی گردن میں ایک خری شاخ کا ہار ڈالا اور اس کی دعا دی کہ تو خوشی اور امن میں رہے۔ یہی وجہ ہے کہ مانوس ہو کر لوگوں کے گھروں میں رہتا ہے۔ راوی فرماتے ہیں کہ پھر حضرت عیسیٰ کے حواریین نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم اس کو اپنے گھر نہ لے چلیں تاکہ ہم اس کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کریں، تو حضرت عیسیٰ نے فرمایا، یہ کیسے تمہارے ساتھ رہ سکتا ہے حالانکہ اس کا رزق دنیا سے ختم ہو چکا ہے؟ پھر حضرت عیسیٰ نے اسے حکم دیا کہ اللہ کے حکم سے تم اپنی اصلی حالت کی طرف لوٹ جاؤ۔ اس کے بعد وہ شخص مٹی ہو گیا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں۔